كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اس وقت آپ کے سامنے سورۃ البقرہ سے روزے کی فرضیت کے بارے میں جو آیات ہیں آیت نمبر 183 سے لے کر آخر تک پڑھی گئیں ان آیات کا ترجمہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم پر روزہ رکھنا فرض کر دیا گیا جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا تاکہ تم بچ جاؤ گنتی کے چند دن ہیں جو کوئی تم میں سے بیمار ہو یا مسافر ہو تو وہ گنتی کو دوسرے دنوں سے پورا کر لے اور جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں وہ ایک مسکین کا کھانا فدیے میں دے پھر جو کوئی خوشی سے نیکی کرے تو وہ اسی کے لیے بہتر ہے اور یہ کہ تم روزہ رکھو یہی تمہارے لیے اچھا ہے اگر تم علم رکھتے ہو رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو لوگوں کے لیے ہدایت اور روشن نشانیوں پر مشتمل ہے اور فرقان بھی ہے تو تم میں سے جو بھی اس مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ وہ اس کے روزے رکھے
اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو، مسافر ہو، تو وہ دوسرے دنوں سے گنتی پوری کر لے۔ اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، اور تاکہ تم گنتی پوری کرو، اور تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس بات پر کہ اس نے تم کو ہدایت عطا کی، اور تاکہ تم شکر گزار بن سکو۔ اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو بتا دو کہ یقیناً میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارے، بس چاہیے کہ وہ میری بات مانے اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت پائیں۔ تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا، وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس ہو۔ اللہ جانتا ہے کہ تم اپنے نفسوں سے خیانت کر رہے تھے، پھر وہ تم پر مہربان ہوا اور اس نے تم سے درگزر کیا، تو اب ان سے تعلق قائم کرو اور وہ تلاش کرو جو اللہ نے تمہارے لیے لکھا ہے، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ سفید دھاری سیاہ دھاری سے الگ ہو جائے فجر کے وقت، پھر اپنا روزہ رات تک پورا کر لو، اور ان سے مباشرت نہ کرو جبکہ تم مسجد میں اعتکاف کی حالت میں ہو، یہ اللہ کی حدود ہیں، ان کے قریب نہ جاؤ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں لوگوں کے لیے واضح فرماتا ہے تاکہ وہ بچ سکے۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ آپ کی عمر کیا ہے۔ ہم سب کو اپنے بارے میں اتنا تو پتا ہی ہوتا ہے کہ ہم کتنے سال کے ہو گئے، پھر یہ سوچئے کہ آپ بالغ کب سے ہیں، پھر آپ سوچئے کہ آپ کی زندگی میں کتنے رمضان گزر چکے ہیں، پھر سوچئے کہ ایک اور رمضان کا اس زندگی میں مل جانا اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا بڑا احسان ہے کہ اس نے مجھے ایک موقع اور دے دیا، ایک چانس اور دے دیا، اور مجھے اس موقع کو گنوانا نہیں، مجھے اس وقت کو ضائع نہیں کرنا، مجھے نیکیوں کے اس موسم بہار میں نیکیوں میں پیچھے نہیں رہنا، مجھے اس مہینے سے حقیقت میں وہ حاصل کرنا ہے جس کے لیے اللہ نے مجھے یہ چانس عطا کیا ہے، یہ نعمت عطا کی ہے، یہ رحمت عطا کی ہے۔ کتنے ہی لوگ ایسے ہوں گے جو پچھلے رمضان میں دنیا میں موجود تھے اور اب موجود نہیں ہیں، ان کا چانس ختم ہو گیا لیکن ہمیں ایک موقع اور مل گیا۔ جیسے کہ آپ نے ان آیات میں دیکھا کہ روزے کا مقصد ایک ہی ہے اور وہ ہے تقویٰ۔ روزے کا اگر لفظی معنی دیکھا جائے تو لفظی معنی ہے رک جانا، سٹاپ، یعنی لفظ روزہ آتے ہی ذہن میں کیا آنا چاہیے، سٹاپ، رک جاؤ۔ جیسے آپ رکتے ہیں کہاں، ریڈ لائٹ پہ، آپ تیز گاڑی دوڑا کے جا رہے ہوتے ہیں، سرخ بتی جل گئی، آپ رک جاتے ہیں، سٹاپ، آگے نہیں جانا۔ روزہ دراصل ہمیں رک جانے کی ٹریننگ دیتا ہے، رک جانے کا سبق سکھاتا ہے کہ رک جانا ہے، خواہ کتنا بھی لذیذ کھانا اور کتنا بھی اچھا کھانا ہمارے سامنے ہو، لیکن ایک خاص وقت کی حد تک جب ہم پہنچتے ہیں، حتی یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسود، تو ہم رک جاتے ہیں، ہاتھ روک لیتے ہیں۔ اسی طرح رات کو نیند کے لیے کتنا بھی دل چاہ رہا، کتنی بھی نیند آئی ہو، لیکن سونے میں کمی کر دیتے ہیں، سونے سے رک جاتے ہیں، کیونکہ دن کی عبادت تو روزہ ہے اور رات کی عبادت قیام اللیل ہے، جسے ہم عام طور پہ تراویح کہتے ہیں، جو رات کے پہلے حصے میں ادا کی جاتی ہے۔ آخری حصے میں ادا کریں تو وہ تہجد کہلاتی ہے، اور پہلے حصے میں ادا کریں تو تراویح ہوتی ہے۔ اور پھر نہ صرف یہ کہ کھانے پینے سے رکنا، شوہر اور بیوی کے جائز اور حلال تعلق سے رکنا، نیند سے رکنا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سی ایسی باتوں سے رکنا کہ جو ہمارے لیے نقصان دہ ہیں، جو واقعی ہمیں اللہ تعالی کی ناراضگی کی طرف لے جاتی ہیں۔ تو گویا روزہ ایک ٹریننگ ہے، یا دوسرا نام ہے سیلف کنٹرول کا۔ روکنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ جیسے آپ گاڑی کو کیسے روکتے ہیں، بریک لگا کے، اور بریک لگاتے لگاتے بالکل ایک لائن پہ آ کے پھر اس سے آگے نہیں جاتے،
تو گویا آپ نے گاڑی کو کنٹرول کر لیا، روک لیا. بالکل اسی طرح روزہ ہمیں رک جانے کی، اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی ٹریننگ دیتا ہے، سبق دیتا ہے. تو ہم سب کو رک جانا ہے بہت سی چیزوں سے، اور اس رک جانے کا اصل مقصد کیا ہے؟ یہ خود کو روکنا بہت سی اللہ کی ناپسندیدہ چیزوں سے کس لیے آخر؟ لعلکم تتقون، تاکہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو سکے. اور تقوی کیا ہے؟ برے انجام سے بچنے کے لیے گناہوں سے رک جانا، گناہوں سے بچنا، اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے بچنا، اور اللہ کی رضا کی خاطر اور آخرت کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ کی اطاعت کے کاموں کو کرنا. تو تقوی دو چیزوں پر مشتمل ہے، ایک کرنے پر اور ایک نہ کرنے پر. تو اگر ہمیں رمضان کے مہینے میں اپنا گول اچیو کرنا ہے، اور وہ کیا ہے جو میں نے نہیں سیٹ کیا، وہ اللہ نے ہمارے لیے سیٹ کر دیا، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقوی آ جائے، تم غلط کاموں سے بچنا سیکھ جاؤ، اور تم اللہ کی اطاعت کرنے پر آمادہ ہو جاؤ. اللہ کی رضا میں، اللہ کی خوشی کے لیے وہ سب کچھ کرو جو اللہ تم سے چاہتا ہے کہ تم کرو، اور ان سب چیزوں سے بچ جاؤ جو اللہ تم سے چاہتا ہے کہ تم بچ جاؤ. تو ہمارا پھر رمضان کا گول کیا ہوا؟ رمضان کا مقصد کیا ہے؟ یہ ایک موقع جو ہمیں ملا ہے، یہ چانس جو ہمیں نصیب ہوا، اسے ہم نے کس کے لیے اویل کرنا ہے؟ اپنے اس ٹارگٹ کو میٹ کرنے کے لیے، اس گول کو پانے کے لیے، اور اپنے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے، کہ مجھے روزے کے ذریعے، یاد رکھیے روزہ منزل نہیں ہے، روزہ ایک ذریعہ ہے، ایک ٹول ہے، ایک وسیلہ ہے، ایک واسطہ ہے، جو آپ کو لے کے جائے گا آپ کی اصل منزل تک، جو اس بات کی ٹریننگ ہے کہ جب رکنے کو کہا جائے تو رکنا ہے، رکنا ہے، خود کو روکنا ہے. تو رکتے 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 جب 30 دن آپ مسلسل اپنے آپ کو مختلف مواقع پر روکتے ہیں، نہ صرف یہ کہ کھانے پینے سے بلکہ ایسی باتوں سے بھی، اور ایسے ایکشن سے، اور ایسے جیسچر سے، اور ایسے ری ایکشن سے کہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، تو یہ الٹیمیٹلی آپ کے اندر قوت پیدا کر دیتا ہے، آپ کو اسٹرانگ ایمان عطا کرتا ہے، کہ جس کے نتیجے میں پھر آپ آئندہ سال میں آہستہ آہستہ اس انرجی کو استعمال کرتے کرتے، حتیٰ کہ پھر سیچوریشن پوائنٹ پہ جب پہنچتے ہیں 11ویں مہینے میں، تو اللہ تعالیٰ پھر اپنی رحمت کر دیتا ہے، اور پھر ہمیں انرجائز کرنے کے لیے روزے جیسی نعمت عطا کرتا ہے. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ روزہ عبادت ہے، تو بات یہ ہے کہ ہم سب سوچ لیں کہ میری زندگی کے جتنے بھی سال گزرے، جتنا بھی عرصہ ہو گیا مجھے بالغ ہوئے، جتنے بھی رمضان مجھے زندگی میں ملے، اور جو کچھ بھی میں اب تک کرتی رہی ہوں، مجھے اس سے بہتر کرنا ہے. جو کچھ میں آج ہوں، مجھے رمضان کے آخری دنوں میں اس سے بہتر بننا ہے، مجھے نیکی میں آگے جانا ہے، مجھے خیر میں آگے بڑھنا ہے، مجھے یہیں نہیں کھڑے رہنا. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، برباد ہو گیا وہ شخص، تباہ ہو گیا وہ شخص جس کا آج اس کے کل سے بہتر نہیں، جس کا آج اس کا پریزنٹ اس کے پاسٹ سے اچھا نہیں. تو ہمیں پیچھے نہیں جانا، ہمیں اس حال میں بھی نہیں رہنا جس میں اب ہیں ہم، ہمیں اس سے آگے جانا ہے، اور اس کے لیے ہمیں تقوی کی ضرورت ہے. جیسے گاڑی کو آگے جانے کے لیے فیول چاہیے ہوتا ہے، آپ جتنی چاہیں قیمتی گاڑی لے لیں، بہترین سے بہترین ماڈل کی، لیکن اگر اس میں فیول نہیں تو وہ نہیں چلے گی، وہ آپ کو منزل تک نہیں پہنچائے گی، چاہے ہم بائی نیچر کتنے ہی اچھے انسان کیوں نہ ہوں، ہم ایک اچھے ہیومن بینگ کیوں نہ ہوں، ہم جو کچھ بھی ہوں، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ ہم اندر سے کمزور ہیں، اور ہمیں صرف ایک چیز طاقتور کرتی ہے، اور وہ اللہ سے مضبوط تعلق ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب ہے. تو تقوی ہر اس چیز کو دور کرتا ہے، وہ سارے بیریئر ہٹاتا ہے جو ہمیں دراصل اللہ تعالیٰ تک پہنچنے میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، یا ہماری سپیڈ کو سلو کر دیتے ہیں. تو ہمیں جتنے بھی ہماری سپیڈ میں سپیڈ بریکرز آتے ہیں، ہمارے گناہ دراصل کیا ہیں؟ سپیڈ بریکر ہیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ تک
پہنچنے نہیں دیتے، اس اعلی منزل تک جانے نہیں دیتے، تو رمضان میں ملنے والی اس قوت سے انشاءاللہ ایسی برائیوں اور ایسی خرابیوں کو چھوڑنا ہے جو ابھی تک ہم نہیں چھوڑ سکے۔ سب اس بات کو جانتے ہیں کہ انسانوں کے اندر جو تبدیلی آتی ہے وہ بالکل فطری طور پر آتی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے موسم تبدیل ہوتا ہے۔ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ موسم تبدیل ہو رہا ہے تو کیا ہوتا ہے، کبھی ایک دم ٹھنڈک ہو جاتی ہے، پھر گرمی لوٹ آتی ہے، پھر ٹھنڈک ہوتی ہے، پھر گرمی لوٹ آتی ہے۔ تو بالکل انسانوں کے اندر بھی جو تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ اسی طرح ہوتی ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو ہم اچھائی کی طرف بڑھتے ہیں، پھر ذرا سے ٹھنڈے پڑنے لگتے ہیں، پھر اس کے بعد پھر ذرا آگے بڑھتے ہیں، پھر پیچھے، پھر۔ لیکن آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ جب موسم مثلاً گرمی سے سردی کی طرف تبدیل ہوتا ہے تو پلٹ پلٹ کر گرمی کے جھونکے آتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ وہ پھر سے پورا گرم ہو جائے، الٹیمیٹلی وہ پورا ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب سردیوں سے موسم گرمیوں میں بدلنا شروع ہوتا ہے تو بھی یہی پروسیس شروع ہوتا ہے، اچانک ایسا نہیں ہوتا کہ سخت سردی سے سخت گرمی آ جائے۔ اسی طرح آپ دیکھیے رات اور دن کے منظر کو، آپ دیکھیے کہ دن چڑھتا ہے، روز آپ کے سامنے مثال آتی ہے، آہستہ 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 اندھیرا روشنی میں بدلتے بدلتے پورے عروج پر پہنچ جاتا ہے۔ انسانوں کے اندر جو تزکیہ کا عمل ہوتا ہے، اچھا بننے کا جو عمل ہوتا ہے، اس پر بھی اسی طرح کے فیزز گزرتے ہیں، اور انسان اچھائی کی طرف جو چل بھی پڑتا ہے تو اس میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ اچھائی کی طرف آگے بڑھے، آپ نے کوشش کی، پھر کوئی رکاوٹ آ گئی، آپ پھر تھوڑا سا پیچھے پلٹے، پھر آپ نے کوشش جاری رکھی، پھر آگے بڑھے، اور آگے بڑھتے بڑھتے آپ ایک دن انشاءاللہ اللہ کے قریب کی منزل پہ پہنچیں گے۔ لیکن اس کے لیے کیا شرط ہے؟ مسلسل کوشش، اور ہمارا آج ہمارے کل سے بہتر ہو، اور ہمیں اس کے لیے باقاعدہ اپنی پلاننگ بھی کرنی ہے، اپنی ترجیحات مقرر کرنی ہے، یعنی اپنے گول کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی پرائرٹیز کو طے کرنا ہے۔ کیونکہ جب تک ہم اپنی ترجیحات متعین نہیں کرتے، یعنی پرائرٹیز ہم اپنی سامنے نہیں رکھتے اور پھر پلاننگ نہیں کرتے، اس وقت تک ہم کام نہیں کر سکتے۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ آپ کی رمضان میں کیا ترجیحات ہوں گی، آپ کا رمضان کا مہینہ عام دنوں سے مختلف ہونا چاہیے، پورے گھر کا ایک ماحول بدلنا چاہیے، پورا انوائرنمنٹ تبدیل ہونا چاہیے۔ وہ تبدیلی کس کس چیز میں ہوگی؟ وہ آپ کے اندر بھی ہوگی اور پورے گھر کے ٹائم ٹیبل میں بھی ہوگی۔ آپ کا سارا ٹائم ٹیبل بدلے گا، اور جب ٹائم ٹیبل بدلنا ہو تو اس کے لیے پوری ایک پلاننگ کرنی پڑتی ہے۔ اب دیکھیے کہ جو کچھ آپ کو رمضان میں کرنا ہے، مثلا سب سے پہلی پرائرٹی آپ کی کیا ہے کہ آپ کو روزہ رکھنا ہے۔ پھر جیسا کہ ابھی آیات میں آپ نے سنا کہ قرآن پاک جو ہے وہ رمضان میں اترا ہے، اس لیے عام دنوں کے نسبت قرآن سے زیادہ تعلق قائم کرنا ہے۔ پھر اسی طرح قرآن کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعائیں بھی خوب مانگنی، کیونکہ رمضان ہی کے متعلقہ جو آیات ہیں اس میں قرآن کے بعد خاص طور پر وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي، دعاؤں کا ذکر آتا ہے۔ تو دعائیں آپ کو عام دنوں سے زیادہ مانگنی ہے، کیونکہ دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ آ رہا ہے۔ سحر کا وقت، رات کا پچھلا وقت جو ہوتا ہے، وہ سب سے زیادہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ عام دنوں میں ہم سحری کے وقت نہیں اٹھتے، لیکن رمضان میں ہمیں لازماً اٹھنا پڑتا ہے سحری کھانے کے لیے، کیونکہ سحری کھانے میں بھی برکت ہے اور اس میں بھی اجر اور ثواب ہے۔ تو اس وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ پھر آپ سارا دن عبادت میں ہوتے ہیں، روزے کی حالت میں ہوتے ہیں، وہ بذات خود ایک اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اور پھر اس میں دعا قبول ہوتی ہے۔ پھر افطار کا وقت خاص طور پر دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اس میں آپ کو دعائیں کرنی ہیں۔ تو گویا عام دنوں کی نسبت آپ کی دعائیں بھی زیادہ ہوں گی۔ عام دنوں کی نسبت نمبر ایک روزہ، نمبر دو قرآن سے تعلق، نمبر تین دعائیں، اور پھر اٹھتے بیٹھتے ذکر کا بھی اہتمام، کیونکہ روزے کی بھوک کانسٹنٹ ریمائنڈر ہوتی ہے اس بات کا کہ دیر از سم چینج ان یور لائف۔ تو وہ چینج جو ہے وہ آپ کو کس چیز کے قریب کرے؟ اللہ کے قریب کرنے کے۔ اور سب سے زیادہ انسان اللہ کے قریب کب ہوتا ہے؟ جب وہ ذکر کی حالت میں ہوتا ہے، کیونکہ بندے کے ہونٹ جب تک اللہ کے ذکر میں ہلتے رہتے ہیں، اللہ تعالی بندے کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور پھر اسی طرح صدقہ خیرات، کیونکہ یہ مہینہ
ایک دوسرے کی ہمدردی کرنے کا مہینہ ہے، غمخاری کرنے کا مہینہ ہے، جس مہینے میں انسان کے جو اعمال ہیں وہ عام دنوں کی نسبت زیادہ اجر اور ثواب کے مستحق ہوتے ہیں، لہٰذا آپ کو عام دنوں کی نسبت زیادہ صدقہ خیرات کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو پھر پلاننگ کرنی ہوگی۔ پھر اسی طرح راتوں کی عبادت، خاص طور پر آخری عشرہ جو ہے اس میں آپ کو جو کچھ کرنا ہے اس کی پلاننگ بھی شروع سے ہی کرنی ہوگی۔ مثلاً اگر آپ کوئی کام کرتے ہیں یا کہیں جاب کرتے ہیں یا کوئی بھی آپ کا اور بزنس ہے یا کچھ، تو ان 10 راتوں کو خاص طور پر آپ اللہ کی عبادت کے لیے عام دنوں کی نسبت زیادہ خاص کر لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام حالات میں بھی ہمیشہ نیکیوں کی طرف دوڑتے رہتے تھے، لیکن رمضان کے آخری عشرے میں خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ خیرات کی خاص طور پر ذکر آتا ہے حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جبریل سے ملتے، یعنی جبریل علیہ السلام سے، اور رمضان کی ہر رات میں آپ کی ملاقات ہوتی، تو آپ آندھی سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ صدقہ خیرات کیا کرتے تھے۔ تو اس مہینے میں کوشش یا ٹارگٹ ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ کوئی بھی شخص جو ہمارے آس پاس یا ہمارے جان پہچان میں ہے، کوئی بھی خیر اور بھلائی سے محروم نہ رہ جائے یا ہماری طرف سے اس کو کسی نہ کسی قسم کا فائدہ ضرور پہنچے، اور اس کے لیے بھی ہمیں پھر پلاننگ کرنا ہے۔ اور زکوٰۃ کے علاوہ افطار کی شکل میں یا عید کے تحائف کی شکل میں یا پھر دین کی تعلیم کو آگے بڑھانے کے لیے یا فقراء، مساکین، یتامہ، جو بھی لوگ ہیں ان سب کی مدد اور خدمت کے لیے، خواہ وہ یہاں ہیں خواہ وہ کہیں اور ہیں، اس کے لیے بھی آپ کو کوشش کرنا ہوگا۔ پھر اسی طرح خصوصاً حقوق العباد میں صلہ رحمی، رشتہ داروں کا حق جو ہے اس کی طرف بھی توجہ کرنی ہوگی۔ تو بہرحال یہ ہماری ترجیحات میں سے ہوگا کہ یہ ہماری پرائیورٹیز ہیں۔ عام دنوں میں یہ سب کام ہم کرتے بھی ہیں، نہیں بھی کرتے، کبھی آف اینڈ آن، اوپر نیچے کرتے ہیں، لیکن ہمیں گن کے ٹارگٹ رکھ کے ان تمام چیزوں کو کرنا ہے، اور اس کے لیے پلاننگ کرنا ہے۔ پلاننگ کس طرح کرنا ہے؟ مثلا یہ ہے کہ آپ پہلی چیز یہ کہ روزے کی تو آٹومیٹکلی اللہ نے پلاننگ کر دی، شروع کرنے اور اختتام کرنے کا وقت مقرر کر دیا، لیکن اس کے لیے آپ پلاننگ یہ کریں گے کہ آپ کو مثلا روزے میں گھر والوں کو کھلانے پلانے کے لیے کیا بنانا ہوگا، مہینے بھر کا آپ مینیو بنا لیجئے، راشن ڈال لیجئے، جو کچھ بھی کرنا ہے اگر رمضان سے ایک دو دن پہلے آپ ان تمام کاموں کو کر لیں، تو اس میں یہ ہے کہ رمضان میں بازاروں میں زیادہ گھومنے پھرنے سے جو وقت ضائع ہوگا اس کو آپ بچا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح عید سے پہلے جو کچھ آپ نے شاپنگ کرنی ہے وہ آخری عشرے جیسی قیمتی ترین دنوں کو ضائع کرنے کی بجائے آپ اس کو پہلے سے ہی کر لیں۔ اور پھر اس کے بعد جیسے تلاوت قرآن ہے، تو آپ اس کے لیے ضرور پلان کیجئے کہ آپ کو کب، کس وقت، کہاں، کتنا پڑھنا ہے، ناظرہ میں آپ کتنا پڑھ سکتے ہیں، اور ریئلسٹک پلاننگ کیجئے۔ ایسی امیجنری پلاننگ نہ کریں کہ جو آپ کر نہ سکیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بات بہت غضبناک کرنے والی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کیوں تم وہ باتیں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو؟ جو کرنا نہیں وہ کہنا بھی نہیں، اس کا پھر کوئی دعویٰ بھی نہیں کرنا۔ تو آپ جو بھی پلاننگ کریں وہ ایسی کریں جس کو آپ میٹ کر سکیں۔ مثلا اگر ٹارگٹ رکھتے ہیں کہ روز مجھے ناظرہ ایک سے پارہ پڑھنا ہے تلاوت کا، تو پھر آپ دیکھیے کہ آپ کے پاس کون سا ایسا وقت ہے کہ جس میں آپ اس کو پورا کر لیں گے۔ آپ مثلا اس کو یوں بھی بانٹ سکتے ہیں کہ کٹھا ایک ہی وقت میں سارا پڑھنے کی بجائے کچھ آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، کچھ ظہر کے بعد پڑھ لیں، کچھ عصر کے بعد پڑھ لیں، کچھ اگر آپ کہیں کام پر ہیں، مثلا ٹریول کر رہے ہیں، تو آپ کیا کیجئے، ٹریولنگ کے دوران اگر آپ خود گاڑی نہیں چلا رہے تو آپ اس وقت پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ خود گاڑی چلا رہے ہیں تو قرآن پاک کی قرآت کا سیٹ جو ہے وہ پہلے سے ہی لے کے رکھے، الحمدللہ الہدا میں اویلیبل ہیں اور مسجدوں وغیرہ میں جہاں کیسٹ شاپ ہیں۔ تلاوت کا ایک سیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور وہ آج ہی آپ اپنی گاڑی میں ایسی جگہ پر نکال کے رکھ لیں، کیونکہ بعض اوقات چیز گھر میں رکھی ہوتی ہے لیکن وہ اتنی اوپر چڑھی بھی ہوتی ہے، اتنی نیچے، کہ وہ جب آدھا مہینہ گزر جاتا ہے تو پھر ہمیں وقت ملتا ہے اس کو نکالنے کا۔ ایسی کیسٹس جو آپ کہیں بند کیے ہوئے ہیں ان کو نکال کے باہر لائیے، ایسی جگہ رکھیے کہ جہاں سے آپ روزانہ ایک نکال کے سن سکتے ہو۔ تو اگر آپ پڑھ نہیں سکتے، یعنی آپ کو ایسی کمٹمنٹس ہیں، آپ کے اوپر کمانے کی ایسی ذمہ داری ہے، آپ کی ایسی ایسی مجبوریاں ہیں کہ آپ واقعی، اللہ جانتا ہے کہ آپ انتہائی مجبور ہیں کہ پڑھنے کا واقعی وقت آپ کو نہیں ملتا،
تو ایسی صورت میں پھر سننے کے لیے، اور آپ دیکھیے کہ اس ٹیکنالوجی کے دور میں سننے میں کچھ مشکل نہیں، اسی لیے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجرموں کو جب سزا دیں گے تو وہ کہیں گے کہ اے کاش ہم سن لیتے، لو کننا نسمع او ناقل، یا ہم سمجھ لیتے، ما کننا فی اصحاب السعیر، تو ہم بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں شامل نہ ہوتے. تو اس سے یہ ہے کہ ہمیں کم از کم جو ٹارگٹ اپنا رکھنا ہے کہ وہ ایک قرآن ضرور پورا کریں پڑھ کے، اور اگر پڑھ کے کسی بھی وجہ سے کہ آپ کو مثلا بچپن سے پڑھنے کی عادت نہیں اور آپ کو ایک سے پارہ کرنے میں 4 گھنٹے لگتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ وہ 4 گھنٹے اگر آپ نہ نکال سکے تو آپ کے اوپر پھر گلٹ رہ جائے گی. تو ایسے میں کیا کریں، سننا شروع کر دیں، اور اللہ کرے کہ آپ کی وہ عادت جو ہے وہ برقرار رہے اور رمضان کے بعد بھی وہ کنٹینیو کرے، اور آپ سنتے سنتے اگلے رمضان تک کا پھر ایک ٹارگیٹ رکھ لیں کہ آپ اس وقت تک جتنے آج فلوئنٹ ہیں اس سے زیادہ فلوئنٹ ہو چکے ہوں قرآن کے پڑھنے میں. کیونکہ سیکھنے کے عمل میں سب سے بنیادی چیز سننا ہے. جو انسان سنتا ہے وہ انسان پھر وہ چیز اس پہ رواں ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی تلاوت کا کم از کم ایک سپارہ، بہتر تو یہ ہے کہ ایک سپارہ آپ ویسے ریڈ کریں، ایک سپارہ تراویوں میں سنیں، ایک سپارہ ترجمے کے ساتھ کہیں سنیں، اگر کہیں دورہ قرآن آپ کے آس پاس ہو رہا ہے تو، اور اگر نہیں ہو رہا تو فہم القرآن کی کیسٹس ہیں ترجمے کی، ان کو آپ سن لیں، اور کوئی نہیں تو کچھ سحری بناتے ہوئے، کچھ افطاری بناتے ہوئے، کوئی ڈرائیونگ کرتے ہوئے، کوئی اور کام کرتے ہوئے، جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس دوران اگر ٹارگٹ رکھ لیں کہ ایک سپارہ مجھے پورا کرنا ہے تو اچھا ہے. اور اگر وہ نہیں تو کہیں بھی قرآن کی جو کلاسز ہو رہی ہیں ان کو آپ جوائن کر کے کچھ نہ کچھ وقت دن کا ایسا ضرور نکالیں کہ جس میں آپ قرآن کی مجلس میں بیٹھیں، چاہے گھر والوں کے ساتھ وہ مجلس کریں یا کہیں باہر جا کے کریں، لیکن قرآن کی مجلس میں بیٹھ کر جو قرآن انسان کے اندر جذب ہوتا ہے اس کی تو بات ہی کیا ہے. تو کیونکہ رمضان میں قرآن نازل کیا گیا ہے، اور یہ تجربے سے ثابت شدہ بات ہے کہ جتنا قرآن رمضان میں سمجھ میں آتا ہے اور دل میں اترتا، عام دنوں میں روزے کے بغیر وہ بات ہی نہیں بنتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں کو لازم و ملزوم رکھا. لہذا روزے کی حالت میں قرآن کا پڑھنا اور سننا، اور پھر خاص طور پر رات کے وقت، اور جیسے کہ وہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن انسان کے حق میں سفارش کریں گے، آ کے کھڑے ہو جائیں گے. روزہ کہے گا یا رب میں نے اس کو دن میں کھانے پینے اور دیگر شہوانی خواہشات سے روکے رکھا، تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما. اور اسی طرح قرآن سفارش کرے گا کہ یا رب رات کو میں نے اسے نیند سے روکا، یعنی اس کی سفارش میں خاص طور پر رات کی نیند کا ذکر ہے. یعنی اگر دن میں نہیں وقت ملا کسی وجہ سے تو تراویح میں یا تو خود پڑھ کے یا آپ کسی مسجد میں جائیں یا گھر میں انتظام کریں، کچھ بھی کریں، لیکن میک شور کہ آپ کھڑے ہو کر قرآن کو پڑھیں یا سنیں. تو یہ زیادہ آپ کے لیے انشاءاللہ تعالی بہتر ہوگا. اور اس میں پھر آپ میں سے ہر ایک بیٹھ کے اپنی اپنی رٹن پلاننگ کرے، مجھے یہ کام ایسے کرنا ہے، یہ کام ایسے کرنا ہے. پھر اگر تراویح پڑھنا ہے تو پہلے سے طے کر لیں کہ تراویح کہاں پڑھنے جائیں گے آپ، کون سی قریب ترین مسجد یا جگہ ہے. یہ نہ ہو کہ ادھر سے نماز کا وقت ہو اور ادھر گھر میں بیٹھ کے آپ جھگڑ رہے ہو، ایک کہے وہاں چلے، دوسرا کہے وہاں چلے، اور آپ پہنچے اس وقت جبکہ پہلے حصہ جو ہے وہ قرآن کا پورا ہو چکا ہو. تو آپ کو ٹارگٹ یہ رکھنا چاہیے کہ مجھے لیٹ نہیں جانا نماز میں، مجھے پورا کرنا ہے، لہٰذا مجھے اول وقت پہنچنا ہے تاکہ میں اپنا پورا سن سکوں. اور انشاءاللہ جب آپ نیت کر لیتے ہیں نا، ارادہ کر لیتے ہیں 100% کا آپ ارادہ کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ اگر آپ اس میں سے 98% کر پائے، 95% کر پائے، تو بھی جو آپ کی نیت تھی اللہ تعالیٰ اس کو کاؤنٹ کرے گا اور آپ کا اجر پورا ہو جائے گا. اور پھر یہ ہے کہ اس میں استقامت اختیار کریں، کبھی ایک مسجد میں جانا، کبھی دوسری میں، کبھی تیسری میں، کبھی چوتھی میں، کہیں سے کچھ، کہیں سے کچھ، کہیں سے کچھ، یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کا قرآن پورا نہیں ہوتا، آپ سنجیدگی کے ساتھ کھڑے ہو کر اول سے آخر تک نہیں سن سکتے. لہٰذا جہاں بھی جانا ہے، جو آپ کی چوائس ہے، قاری صاحب بہت اچھا پڑھتے ہیں یا کم اچھا پڑھتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں کرتے رہیں، لیکن آپ کے نزدیک اس وقت خوبصورت قراءتیں سننا مقصد نہیں ہونا چاہیے. مقصد یہ ہونا چاہیے کہ مجھے ایک ترتیب کے ساتھ اپنا پورا قرآن جو ہے اس کو سننا ہے. اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر ایک خاص قسم کی سیٹسفیکشن بھی پیدا ہوگی، ایک اطمینان پیدا ہوگا. جب ہم ادھورے کام کرتے ہیں تو ہم کہیں کے نہیں ہوتے، نہ ادھر کے نہ ادھر کے. تو آپ کو اپنا ٹارگٹ کیا رکھنا، پلاننگ کیا کرنی ہے کہ مجھے قرآن پورا سننا ہے یا پورا پڑھنا ہے. خواتین یا ایسے لوگ کہ جن کے قریب کوئی مسجد نہیں ہے یا
ڈرائیو نہیں کر سکتے یا کوئی لے جانے والا نہیں ہے یا پھر کوئی پابندی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ گھر میں بھی خود سے پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں دلیل ملتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے غلام حضرت زکوان کی، کہ جو مصحف سے دیکھ کر نفل نماز پڑھتے تھے، اور اب بھی آپ خانہ کعبہ میں تراویح کے موقع پہ چلے جائیں، حتیٰ کہ امام پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں تو پیچھے لوگوں نے اپنا بھی کھولا ہوتا ہے، کیونکہ سن کے دیکھ کے پڑھنے سے زیادہ سمجھ میں آتا ہے، اور نفل نماز میں اس کی اجازت ہے، رخصت موجود ہے، تو جو لوگ نہ کہیں جا سکتے ہوں وہ کھول کے بھی پڑھ لیں۔ اور اس میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر دن میں آپ کو الگ سے تلاوت کے وقت نہیں ملا تو پھر آپ کی تلاوت اور نماز دونوں رات کو نفل میں اکٹھی ہو جائے گی، دونوں چیزیں اکٹھی کر لیں۔ دیکھیں سب کے اوپر ایک فارمولا نہیں فٹ ہو سکتا، جیسے آپ سب کے ڈریسز فرق ہوتے ہیں نا، ہر ایک کا سائز فرق ہے، بالکل اسی طرح ہر شخص کی لمٹ اور کیپیسٹی فرق ہے، سب کو ایک فارمولا نہیں دے سکتے۔ اور میں آپ کو اب لسٹ بنا دوں، جی آپ کو ہر روز ایک سے پارا تلاوت کرنا ہے، تراویح پڑھ، بہت اچھا ہے جو یہ سب کر سکے، جو یہ سب نہ کر سکیں تو وہ پھر کم از کم کچھ تو ضرور کریں، اور منیمم کیا ہے کہ آپ تراویح میں پھر ایک سے پارا یا سنیں یا پھر اس کو دیکھ کے پڑھ کے اپنی تراویح مکمل کریں۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اگلا ٹارگیٹ ہمارا کیا ہے کہ دعائیں، یعنی کہ ہم نے عام دنوں سے زیادہ دعائیں مانگنی ہیں، اس کے لیے بھی تھوڑی سی پلاننگ کر لیں۔ مثلا آپ کے پاس دعاؤں کی کتابیں موجود ہوگی، الحمدللہ ہر جگہ سے اویلیبل ہیں، نہیں تو الہدا کے سٹال پہ اللہ کا شکر ہے کہ سٹاک موجود ہے، اور آپ اس میں بھی پلاننگ کس طرح کریں کہ مثلا سحری کے وقت آپ نے قرآن اور مسنون دعاؤں سے آپ نے دعائیں پڑھنی ہیں، آپ روز کا ایک پیج باندھ لیں کہ مجھے ایک پیج پڑھنا ہے، دو پڑھنے ہیں، ساری پڑھنی ہے، اٹ ڈیپینڈس کہ آپ کے پاس کتنا ٹائم۔ اچھا اس سے کیا ہوگا، جتنی بھی قرآنی دعائیں ہیں وہ ساری کی ساری آپ شروع سے لے کے آخر تک ایک صبح کے وقت میں، سحری کے وقت میں پڑھ جائیں گے۔ پھر اسی طرح صبح شام کی دعائیں بھی جو ہیں وہ بھی ہو سکتی ہیں، شام کے وقت افطار کے وقت بھی آپ کیا کر سکتے ہیں، کوئی ایک کتاب مقرر کر لیں اور اس میں سے آپ شروع سے لگ کے، یعنی اگر آپ کو آتی ہے نا تو دعا کا صرف سیکوینس دیکھیں گے تاکہ مس نہ ہو، اور باقی آپ اپنے دل سے مانگیں گے، بند کر لیں اگر زبانی آتی ہے، اول تو آنی چاہیے کیونکہ دعا میں خشوع ضروری ہے۔ اور یہ کتاب کا بتانا یہ کوئی آپ کے اوپر فرض یا لازم نہیں، لیکن یہ میں پلاننگ آپ کو کر کے دے رہی ہوں کہ اس طرح فائدہ کیا ہوگا، چھوٹے گا کچھ نہیں، سفر ایک پڑا ادھر سے ایک ادھر سے نشانی رکھ لی، 30 دنوں پہ پڑھنا ہے تو، ہفتے میں ایک دن ختم کرنی ہے تو، ہر روز پوری دعائیں پڑھنی ہے تو، یہ تو ہر ایک کے لیے اپنا میدان کھلا ہے، جتنا بھی کوئی جیسا کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ پھر اسی طرح ذکر اذکار ہے، تو مثلا آپ اس میں ورائٹی بہت موجود ہے، استغفار بھی موجود ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ بھی ہے، سبحان اللہ وبحمدی، سبحان اللہ العظیم بھی ہے، تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ تھوڑا سا اپنا حساب رکھا کریں کہ میں کون کون سی تسبیح کی ہے یا نہیں کی۔ اس میں پھر آپ اپنے دن کی جو روٹین ہے، اور ہر ایک کی فرق ہوتی ہے، مثلا آپ بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ سوچیں جاتے ہوئے میں تسبیح پڑھوں گی سبحان اللہ کی، واپسی پہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھوں گی، اب چھٹی کے وقت بچوں کو لینے جا رہے ہیں تو آپ استغفار جاتے ہوئے پڑھ لیں، واپسی پہ آپ چوتھا کلمہ جو ہے اس کو پڑھ لیں۔ یعنی اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ ساری چیزوں کا جو فیض اور برکت ہے انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو نصیب ہوگی۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ صدقہ خیرات جو ہے اس کی بھی پلاننگ کریں، اگر آپ کو زکات دینی ہے تو ابھی سے آپ اپنی جیولری، اپنی ہر چیز کی پوری کیلکولیشن کر لیں کہ آپ کے پاس زکات کے قابل کیا کیا چیزیں، کل آپ کے پاس پیسے کتنے ہیں، کرنسی میں کیا ہے آپ کے پاس، پھر اس کے بعد یہ کہ گولڈ کتنا ہے آپ کے پاس، باقی آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو آمدنی کا ذریعہ ہے یا جس پر زکات لاگو ہوتی ہے، یہاں ہے یا کسی اور ملک میں ہے یا کسی بینک میں ہے یا گھر میں رکھی ہوئی ہے، وٹ ایور، سب کو اپنا پتا ہوتا ہے، اور اس بہانے وہ ساری جو چیزیں وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں، اگر اس میں سے کچھ وصیت کرنا ہے آپ کو تو بھی آپ کے سامنے ایک پوری لسٹ آ جائے گی کہ میں اس اس چیز کی مالک ہوں، اور اس میں سے میں اگر معلوم نہیں آئندہ زندگی کیا ہو، اتنا میں اللہ کے رستے میں دینا چاہتی ہوں یا اتنا فلاں بچے کو یا کسی کو پڑھنے کو یا وٹ ایور، تو اس کی بھی آپ ایک طرح سے لسٹ بنا لیں۔ اور زکوٰۃ ویسے تو اس مہینے میں ڈیو ہوتی ہے جب آپ مالک ہوئے مال کے، لیکن اگر تھوڑا آگے پیچھے بھی ہو تو رمضان میں دینے سے یہ ہے کہ اجر و ثواب زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس میں غیر معمولی تاخیر نہیں کہ 6 مہینے آپ کے ہو گئے زکوٰۃ کو ڈیو، اور آپ روک کے رکھے رکھے زکوٰۃ کا مال کہ جی رمضان آئے گا تو پھر میں زکوٰۃ دوں گی، تو یہ طریقہ درست نہیں ہے، اس میں آپ دے دیجئے، اور اگر اگلے سال کا آپ نے ابھی سے دینا ہے تو پہلے پھر آپ دے دیجئے اگر رمضان کا ثواب آپ کو حاصل کرنا ہے،
لیکن بلا وجہ اس کو ڈیلے نہیں کرنا چاہیے. یا پھر آگے آ رہا ہے حج کا مہینہ, تو ذوالحج کے پہلے 10 دنوں میں کوئی بھی جو نیکی کا کام ہے وہ پورے سال کے کاموں سے افضل ہوتا ہے, تو ان دنوں میں بھی پھر آپ اگر ابھی کچھ کمی بیشی ہو گئی تو وہاں پوری کر لیں. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ صدقہ خیرات میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کتنا حصہ فقیروں مسکینوں کو کھانا کھلانے پہ, کتنا رشتہ داروں کو, بہن بھائیوں کو, یا اور جو بھی اور عزیز رشتہ دار ہیں ان کو کیا دینا ہے, اپنے الماریاں اپنی ہر چیز نکال کے دیکھ کے, اچھا یہ فلاں کو فلاں کو, یعنی ایک جنرل سا آئیڈیا کر لے کہ کس کس کو مجھے عید پر یا ویسے رشتہ داری کے حق کے ادا کرنے کے موقع پہ کیا دینا ہے. پھر اسی طرح اگر آپ روزہ نہیں رکھ پائیں گے, مثلا حاملہ عورتیں جو ہیں فدیہ دے سکتی ہیں اور بعد میں قضا رکھ سکتی ہیں, یا پھر یہ ہے کہ آپ بیمار ہیں, یا یہ کہ ایسی بیماری ہے جس کو کبھی بھی درست نہیں ہونا, یا بوڑھے ہیں ایسے لوگ, تو ان کی جو کیلکولیشن ہے وہ ابھی سے کر کے آپ اس پیسے کو بھی شروع رمضان میں ہی نکال دیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر آخری عشرے کی کوئی خاص آپ نے عبادت کرنی ہے, کہیں سے چھٹی لینی ہے, تو وہ اپلائی کرے, کچھ کرے, پلان کرے کہ مجھے تاک راتوں میں کیا کیا کرنا ہوگا, مثلا قرآن پڑھنا ہے یا نوافل پڑھنے ہیں یا اعتکاف کرنا ہے یا کچھ اور کرنا ہے, تو وہ ابھی سے آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. کیونکہ عام طور پہ ہوتا ہے کہ جب کام بالکل سر پہ آ جاتا ہے پھر ہم شروع کرتے ہیں, تو اس وقت پھر ہم صحیح طور پر اس کو ادا نہیں کر سکتے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی بھی اور نیکی کا کام سوچا ہوا ہے, تو خاص طور پر روزہ جو ہے سیلف کنٹرول کی چونکہ ایک مشق ہے, تو اپنی اس بات کی بھی کوئی پلاننگ کر لیں کہ میں نے رمضان میں مثلا جھوٹ سے بالکل پرہیز کرنا ہے, اور پھر رمضان کے بعد بھی میں آئندہ زندگی میں اب اس سے توبہ کرتی ہوں, کیونکہ قیامت کے دن سچے لوگوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقهم, یہ وہ دن ہے جس دن سچے لوگوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. سچائی فائدہ دینے والی چیز ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے, من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ, کہ جس نے روزہ رکھ کے بھی جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑا, اللہ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ شخص کھانا پینا چھوڑ دے, بھوکا پیاسا رہے, کیونکہ اس کا روزہ پھر محض بھوک پیاس ہے. تو خاص طور پر ہم سب کو اخلاقیات میں سے جس چیز کی پریکٹس کرنی ہے اس میں نمبر 1 جھوٹ چھوڑنے کی بات ہے. تو ہم سب اگر اپنے ساتھ عہد کریں کہ اس رمضان میں میں کانشیسلی, اور اس میں آپ دیکھیے کہ بعض اوقات ہم بڑے بڑے جھوٹ نہیں بولتے مگر چھوٹی چھوٹی باتوں میں پرواہ نہیں کرتے. مثلاً جھوٹ کی کون سی قسمیں ہیں جن سے عام طور پر ہم نہیں بچتے؟ مذاق میں جھوٹ. اچھے بھلے سمجھدار لوگ بعض اوقات مذاق میں جھوٹ بولتے ہیں, حالانکہ اس شخص کے لیے ہلاکت بتائی گئی جو مذاق میں جھوٹ بولے, یعنی پسندیدہ نہیں ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ ہم مبالغہ آرائی میں جھوٹ بول جاتے ہیں بعض اوقات, یعنی چھوٹی سی بات ہوتی ہے اس کو اتنا بڑا بنا کے دکھاتے ہیں, بات کچھ ہوتی ہے اس کو بالکل بدل کے کچھ اور بتاتے ہیں, یہ بھی جھوٹ کی قسم ہے. ان سے بھی بچنے کی ضرورت ہے. جو چیز جتنی ہے اس کو اتنا ہی رکھیں, اس کو اس کی حد سے آگے نہ بڑھائیں, کیونکہ زیادتی کسی بھی چیز میں, چاہے وہ گفتگو میں ہو, چاہے وہ سچ اور جھوٹ کے درمیان کا جو حصہ اس میں ہو, چاہے وہ بچوں سے ہو, وہ بھی پسندیدہ نہیں. کیونکہ مائیں خاص طور پر اس مشکل کا شکار ہوتی ہیں کہ بچے جب تنگ کرتے ہیں یا کسی خاص چیز کے لیے ضد کرتے ہیں یا کوئی خاص کام ان سے کرانا مقصود ہوتا ہے, تو عموماً جھوٹ کا سہارا لیتی ہیں. یہ کرو گے تو میں تمہیں فلاں چیز لے کر دوں گی, جھوٹے وعدے کر لیتی ہیں بعض اوقات. ان سارے قسم کے جھوٹوں سے نکلنا ہے, کیونکہ سچا انسان جسے صدیق کہتے ہیں, صدیق انسان اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب ہر قسم کے جھوٹ سے باہر نکلے. حضرت مریم کی صفت جو تھی قرآن میں صدیقہ آئی ہے, وَأُمُّهُ صدیقہ, حضرت مسیح علیہ السلام کی والدہ کو صدیقہ کہا گیا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو نام کے ساتھ یہ ٹائٹل لگ گیا کہ وہ صدیق تھے, حضرت عائشہ کے نام کے ساتھ لگ گیا. تو کیا ہم ان صراط الذین انعمت علیہم کی پیروی نہیں کریں گے؟ اور ہمیں اس کی بھی پلاننگ کرنا ہے کہ ہم کہاں کہاں اس مشکل کا شکار ہو جاتے ہیں اور اس کو ہمیں کس طرح کنٹرول کرنا ہے. تو دو باتیں ہو گئیں, نمبر 1 ہمیں پرائیورٹی سیٹ کرنی ہے, گھر کا ٹائم ٹیبل بدلے گا, اور کچھ کام ہمیں اس مہینے میں روزے کا تقاضا سمجھتے ہوئے کرنے ہیں, اور ان کاموں کو کرنے کے لیے
ٹارگٹ مقرر کرنے ہیں، ٹائمنگز مقرر کرنے ہیں، طریقے طے کرنے ہیں، حتیٰ کہ یہاں تک پلان کر لیں کہ آپ کو عید کی نماز کس مسجد میں پڑھنی، کیونکہ اس سے وقت بچتا ہے. جو لوگ صحیح پلاننگ نہیں کرتے اور پھر اس پلاننگ کے ساتھ لگ نہیں جاتے، وہ زندگی میں کچھ کر نہیں پاتے، کیونکہ وہ لاسٹ مومنٹ پر بھی شیکی ہوتے ہیں. اچھا وہاں جانا ہے یا یہاں، آدھے رستے پہ جا کے نہیں وہاں زیادہ بہتر ہے، اور اچھا وہ تو ابھی مجھے پتا چلا کہ اس کا تو ٹائم ہی گزر گیا، ابھی پھر واپس پلٹو، گاڑی ادھر موڑو اور وہاں چلتے. پہلے سے ہی پتا کر کے رکھنا ہے تراویح کا ٹائم کیا ہے کسی مسجد میں جہاں آپ جانے والے ہیں، عید کی نماز کس مسجد میں کس وقت ہوگی، پہلی نماز پڑھنی ہے یا دوسری پڑھنی ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، سب چیزوں کا طے کر لیں. اور اس کے بعد مثلا آپ ماں ہیں، ماں کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، گھر کا سارا نظام جو ہے ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لہٰذا یہاں آپ اپنی کچھ اتھارٹی بھی استعمال کریں، بچوں کو اور میاں کو اور سب کو تھوڑا سا آپ بیٹھ کے ان سے مشورہ کریں، کیونکہ پلاننگ میں مشورہ ضروری ہے. مشورہ کریں اور اس کے بعد آپ کروائیں، میک شور کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اور پھر آپ دیکھیے، آپ تو تنہا چل بھی نہیں سکتے، آپ کو تو بچوں کو بھی ساتھ لے کے جانا ہے، وہ قرآن پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے، وہ نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے، فرائض کی بھی پابندی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. اور باقی انہوں نے ٹھیک ہے وہ سب کچھ وہ نہیں کریں گے، لیکن انشاءاللہ اگر آپ کرتے ہوئے نظر آئیں گے ان کو، تو آپ کو دیکھ کر وہ بھی سیکھیں گے کہ انہیں بھی یہ سب کچھ کرنا ہے. تو انشاءاللہ العزیز ہم نے جو اپنا ٹارگٹ رکھا کہ ہمیں پہلے سے بہتر بننا ہے، پہلے سے اچھا بننا ہے، ہمیں نیکیوں میں آگے جانا ہے، تو پھر اس میں آپ دیکھیے کہ ہمیں عبادات میں بھی اچھا بننا ہے. مثلا روزہ ہے تو سوچا سمجھا روزہ ہو، اللہ کی خاطر ہو. نماز ہے تو اس میں آپ دیکھیے کہ گول کیا رکھنا ہے کہ مجھے پہلے سے بہتر نماز پڑھنی، خشوع خضوع کے اعتبار سے یا اس کا معنی سمجھتے ہوئے پڑھنا ہے. اندر سے مزید اچھا کیسے بننا ہے، اپنے دل میں اللہ کی اور محبت لانی ہے، اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کو بڑھانا ہے، یقین کو بڑھانا ہے، اعتماد کو بڑھانا ہے، اللہ کے خوف اور خشیت کو بڑھانا ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ روزہ جو ہے وہ صبر اور ضبط نفس اور برداشت. تو اندر کیا لانا ہے، اندر میں آپ اسٹرانگ کیسے ہونا ہے، اپنے لیے ایک لفظ چن لیجیے اور وہ یہ ہے برداشت. یعنی پورا مہینہ آپ کو اپنی اندرونی حالت کی پریکٹس کرنے کے لیے برداشت کو اپنا موٹو بنانا ہے کہ مجھے برداشت کرنا، مجھے بھوک برداشت کر رہی ہوں تو مجھے دوسرے کی کڑوی کسیلی باتیں بھی برداشت کرنی ہے، مجھے اپنے غصے کو بھی کنٹرول کرنا ہے، مجھے اپنے فضول باتیں کرنے کی جو عادت ہے اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے، زیادہ کثرت کلام کو بھی کنٹرول کرنا ہے. تو یہ جو سیلف کنٹرول ہے یہ ہوگا تو آپ بہتر انسان بن سکیں گے. اور جسے بہترین ڈرائیونگ اس شخص کی ہوتی ہے کہ جس کو گاڑی پر بہترین کنٹرول ہوتا ہے اور وہ ایک الرٹ اور کانشس انسان ہوتا ہے، بالکل اسی طرح بہترین روزہ تبھی ہو سکتا ہے جب آپ کانشیسلی روزہ رکھیں اور آپ کو سیلف کنٹرول بھی نصیب ہو. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ مجھے اپنی گفتگو میں بھی بہتری لانی ہے، یعنی اچھا انسان اگر بننا ہے تو مجھے اپنی نہ صرف یہ کہ اندر کی کیفیت اچھی کرنی ہے، مجھے اپنی گفتگو کو بھی اچھا کرنا ہے. اور گفتگو میں سب سے بڑھ کر دو چیزیں، ایک دیکھیے تقویٰ جو میں نے بتایا تھا آپ کو، کچھ کرنے کے کام ہوتے ہیں اور کچھ چھوڑنے کے کام ہوتے ہیں. تو گفتگو میں اچھی اچھی باتیں جہاں کرنی ہے وہاں، دوسری طرف جھوٹ سے بچنا ہے اور لغو گفتگو سے بچنا ہے. کیونکہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون. یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں اور جو لغو سے پرہیز کرتے ہیں. لغو بےہودہ، بیکار، فضول، لا یعنی، بے مقصد، ایسی گفتگو سے پرہیز کرنا ہے، غیر ضروری طویل گفتگو سے پرہیز کرنا ہے، مناسب الفاظ استعمال کرنے ہیں. اور انشاءاللہ جب آپ نیت کر لیں گے نا اور آپ ارادہ کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق بھی دے گا. آپ کو معلوم ہے کہ پچھلی قوموں میں چپ کا روزہ بھی ہوتا تھا، ان کو صرف کھانے سے نہیں روکا جاتا تھا بلکہ ان کو بولنے سے بھی روکا جاتا تھا. یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ ہم سے وہ چپ کا روزہ تو اٹھا لیا گیا اور صرف باقی روزہ رہ گیا، لیکن بالکل چپ نہیں ہمیں ہونا، مگر یہ ہے کہ ہم اپنی کثرت کلام کو ایک لمٹ کے اندر ضرور لائیں. اب دیکھیے نا، ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے. اگر آپ کی زبان غیر ضروری باتوں میں زیادہ استعمال ہوئی، آپ کے دماغ بھی لگ رہا ہے، آپ کی انرجی بھی لگ رہی ہے، تو وقت کہاں بچے گا کہ آپ پھر تلاوت کر سکے،
وقت کہاں بچے گا کہ آپ پھر کوئی ذکر اور بہترین کام بھی کر سکیں؟ تو اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ آپ کے اندر ایک سنجیدگی بھی ہو. اس کے بعد یہ ہے کہ بہتر انسان بننے کے لیے آپ کا جو عمل ہے یا آپ کے جو جسم کے اعضاء ہیں ان سے بہتر کام لینا، خواہ وہ اللہ کی عبادت میں ہو، نماز وغیرہ میں، خواہ وہ بندوں کی خدمت میں ہو. یعنی اگر آپ کسی کا ہاتھ بھی تھام لیتے ہیں، کسی کو سپورٹ دے دیتے ہیں، کسی کو اچھا مشورہ دے دیتے ہیں، کسی کا دکھ بانٹ لیتے ہیں، تو یہ بھی سارا کیا ہے، ایک طرح سے نیکی کا ہی ایک کام کر رہے ہیں اور اس میں آپ بہتری لا رہے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ خاص طور پر حرام سے بچنا ہے. حرام چاہے وہ گفتگو میں ہو، خواہ وہ کھانے میں ہو، خواہ وہ کسی بھی چیز میں ہو. مثلا گفتگو میں حرام صرف جھوٹ نہیں ہے بلکہ غیبت بھی ہے، چغلی بھی ہے، لڑائی جھگڑے کی باتیں، تان و تشنیع بھی ہے کہ کسی کو بول کے تانا دینا کہ تم ایسے ہو ویسے ہو، لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ، کیونکہ یہ سب کچھ روزے کے منافی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر روزے کی حالت میں لڑائی جھگڑے اور گالی گلوچ سے منع کیا ہے کہ روزے کی حالت میں ایسا نہ کرو، اور اگر کوئی تمہیں گالی دے تو تم کیا کہو؟ انی امرؤ صائم، کہ میرا تو روزہ ہے. دیکھیں ہم میں سے کتنے لوگوں نے کبھی کسی کی لڑائی کا جواب اس سے دیا ہو کہ میرا تو روزہ ہے. آپ اتنا جملہ بولے تو صحیح، سب لڑائی ختم ہو جائے گی کہ میرا تو روزہ ہے، میں تو جواب نہیں دے سکتا. کیونکہ مومن تو ساری زندگی روزے سے ہوتا ہے اگر پوچھے تو. رمضان کا مہینہ تو صرف یاد دہانی کرانے کے لیے آتا ہے، ورنہ اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو مومن کا روزہ تو ساری زندگی کا روزہ ہے، مرتے دم تک کا روزہ ہے. اسے حرام چیزوں سے بچنا ہے، چاہے وہ گفتگو میں ہو، چاہے کھانے پینے میں ہو، چاہے کسی بھی اور طرح کی غلط چیزیں ہوں. تو ان سب چیزوں کو ہمیں اپنے سامنے رکھ کے، پلاننگ کر کے اور اوقات کو مقرر کر کے ہمیں کرنا ہے، کیونکہ اوقات مقرر کرنا جو ہے وہ بے حد ضروری ہے. اگر وقت مقرر نہ کیا تو بھی کام نہیں ہو سکتے. روزے سے متعلق چند ایک فقہی مسائل بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. روزہ چونکہ ایک عبادت ہے، ایک ریچول ہے، تو جس طرح نماز کے کچھ شرائط ہیں، کچھ اس میں پابندیاں ہیں، کچھ اس کی درستگی کے لیے ضروری چیزیں ہیں، اسی طرح صحیح طور پر روزہ رکھنے کے لیے بھی اور روزے کے درست ہونے کے لیے بھی کچھ شرائط اور کچھ پابندیاں ہیں جن کا خیال رکھنا ضروری ہے. میں نے تقوی کا پہلو ہے اس کو پہلے اس لیے اجاگر کیا کیونکہ ہمیں اصل چیز تو اس مقصد کو حاصل کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ کہ ذریعہ کا درست ہونا وہ ضروری ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کو اگر پیاس لگی ہو تو آپ کیا کرتے ہیں؟ پانی پیتے ہیں. اصل مقصد آپ کا کیا ہے؟ پیاس بجھانا. لیکن اس کے لیے آپ کیا چیز استعمال کر رہے ہیں؟ پانی. اب جب آپ پانی پیئیں گے تو پانی کے لیے اس برتن کا صاف ہونا بھی ضروری ہے جس میں آپ پانی پی رہے ہیں، اور پانی کا بھی صاف ہونا ضروری ہے، اور پھر اتنی مقدار میں ہونا بھی ضروری ہے کہ جس سے آپ کی پیاس بجھ سکے. کیونکہ اگر آپ ضرورت سے زائد پانی پی جاتے ہیں تو بھی ٹھیک نہیں، اور اگر آپ کو کم ملتا ہے تو بھی آپ کی تسلی نہیں ہوتی، اور اگر پانی تو ڈھیروں ڈھیر ہے مگر وہ پاک صاف نہیں تو بھی ٹھیک نہیں. تو اس میں جو شرائط ہیں پیاس بجھانے کی وہ اس پانی میں پوری ہونی چاہیے ہر اعتبار سے. اسی طرح تقوی کا حصول اگرچہ ہمارا مقصد ہے، لیکن ذریعہ اور طریقہ اور جو کچھ کرنا ہے روزے کی حالت میں، جن چیزوں سے بچنا ہے، ان کا بھی درست ہونا ضروری ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ روزہ ایک فرض عبادت ہے، جو بیسک اسلام کے پلرز ہیں اس میں سے ایک پلر ہے، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے. تو اسی طرح روزہ جو ہے فرض ہے، لیکن کس پر؟ عاقل پر، بالغ پر. عاقل سے مراد یہ ہے کہ باشعور ہو، مجنون پر روزہ نہیں ہے. ایسا انسان جو چاہے بالغ ہی کیوں نہ ہو لیکن اگر اس کی عقل صحیح کام نہیں کرتی، اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ روزے سے ہے، وہ چاہے تو کچھ کھا لے یا پی لے، تو شریعت نے اس کو مکلف نہیں قرار دیا. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ تین لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا، یعنی ان کے اعمال نامہ نہیں لکھا جاتا. بچہ جب تک کہ بالغ نہ ہو جائے، سویا ہوا شخص جب تک کہ جاگ نہ جائے، یعنی اگر کوئی شخص سوئے ہوئے میں باتیں کر رہا ہے تو وہ باتیں اس کے اعمال نامے میں حق یا خلاف میں نہیں لکھی جائیں گی. اسی طرح تیسری چیز جو ہے وہ جنون ہے. اگر کوئی شخص بے ہوش ہے، یا یہ کہ قومے میں ہے، یا کسی بھی وجہ سے شعور نہیں رکھتا، یا تھوڑا بہت شعور بھی ہو مگر بچوں جتنا ہے، تو ایسی صورت میں اس پر روزہ نہیں ہے. اور پھر اسی طرح نابالغ بچے پر بھی روزہ فرض نہیں ہے، بالغ پر فرض ہے. اور بلوغت کی علامت لڑکیوں میں کیا ہے؟ پیریڈز کا شروع ہونا.
بعض بچیوں میں اگر 10 ایئرس میں 10 سال کی عمر میں شروع ہو رہے ہیں تو 10 سال کی عمر سے روزہ فرض ہو چکا ہے، اگر وہ چھوڑتی ہیں تو اس کی قضا کرنی ہوگی. اور اس میں خاص طور پر آپ دیکھیے کہ بعض اوقات چھوٹے چھوٹے عذر یا چھوٹا چھوٹا بہانہ کر کے ہم روزہ جو ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس میں آپ دیکھیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنی امت کے ایک آدمی کو خواب میں دیکھا، اور پیغمبروں کے خواب سچے ہوتے ہیں، حقیقت پر مبنی ہوتے ہیں. میں نے اپنی امت کے یعنی مسلمانوں میں سے ایک شخص کو خواب میں دیکھا کہ وہ پیاس سے ہانپ رہا ہے، پیاسا ہے، جیسے یعنی کہ شدید پیاس کا شکار ہے. جب بھی حوض پر وارد ہوتا ہے یعنی حوض پر پانی پینے کے لیے آتا ہے، اسے روک دیا جاتا ہے، آنے نہیں دیا جاتا. یہ وہ شخص ہے کہ جب اس کے پاس رمضان کا روزہ آیا تو اس نے اس کو پانی دیا، یعنی رمضان کے روزے کو اس نے پانی دیا اور سیر کر دیا، یعنی روزہ نہ رکھا. یعنی روزہ نہ رکھنا جو ہے اور ایک روزہ بغیر کسی عذر کے چھوڑنا اتنا بڑا نقصان ہے کہ اگر انسان ساری زندگی بھی روزے رکھتا رہے عام دنوں میں تو وہ اس ایک روزے کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتا، اس ایک روزے کے برابر نہیں انسان جا سکتا. حقیقت میں بہنوں، رمضان کا ایک ایک دن انتہائی قیمتی دن ہے. تو چھوٹے چھوٹے عذر، بہانے، وجوہات اور سبب بنا کے روزہ چھوڑنا نہیں چاہیے. ہاں، جن کو اللہ نے معذور کر دیا، اگر حاملہ عورت ہے یا بچے کو دودھ پلانے والی عورت ہے اور دودھ میں کمی کا اندیشہ ہے، تو ایسی صورت میں پھر بچے کی چونکہ ساری زندگی کے آگے صحت کا مسئلہ ہے، تو روزہ نہ رکھے عورت تو کوئی بات نہیں. ورنہ یہ ہے کہ اگر بچہ بڑا ہے تھوڑا اور وہ اس کے ساتھ کھانا پینا بھی کر رہا ہے، سالڈس پہ ہے، فوڈ ہے، اور ساتھ تھوڑا دودھ بھی ہے اتنی مقدار کے جس سے اس کی غذائی ضرورت پوری ہو رہی ہے، تو اس صورت میں روزہ رکھا بھی جا سکتا ہے. اگین آپ دیکھیے کہ جہاں قرآن پاک میں آتا ہے وہ الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ، کہ وہ لوگ جو اس کی طاقت رکھتے تو ہم اگر مشقت سے روزہ رکھیں، یا یہ کہ طاقت ہی نہ ہو تو پھر وہ فدیہ دے دیں. اور ساتھ ہی فرمایا وہ انت سوہ خیر الکم، یعنی صرف ایک رخصت اس لیے نہیں رخصت کہ بس ہر شخص رخصت کے پیچھے دوڑ پڑے، اس میں بھی یہ ہے کہ جو رخصت نہ لینا چاہے اور سہولت سے کام کر سکے تو وہ کر لے، لیکن مشقت میں پڑھ کے نہیں، پھر وہ اللہ کی ناراضگی ہوگی. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ اس کی رخصتوں کو بھی قبول کیا جائے جس طرح اس کی پابندیوں کو قبول کیا جاتا ہے. یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ہمارے لیے ہمیں روکا اس سے اور ہم رک جاتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ کو کیا پسند ہے کہ جو چیز میں نے آسانی دی تمہیں دین میں، اس آسانی کو بھی اختیار کرو. تو بہرحال روزہ جو ہے وہ لازم ہے. اور لڑکے کے لیے یہ ہے کہ اس کے احتلام جو ہوتا ہے، واٹری ڈسچارج جو نیند کی حالت میں ہوتا ہے آٹومیٹیکلی، جس کو احتلام بولتے ہیں، جب وہ شروع ہو جائے اور اس کی علامت عام طور پر آواز کا بدلنا یا آواز کا بھاری ہونا ہے، تو وہ اس کی بلوغت کی علامت ہے. اور اس میں ضروری نہیں کہ کوئی ایک ایج ہے کہ آپ جی 10 سال ہے یا 11 ہے یا 12 ہے، پھر طبیعتوں پہ، نسلوں پہ، علاقوں کے فرق سے یہ سمپٹمز فرق ہو سکتی ہیں. لیکن اگر وہ سمپٹمز کافی عرصے تک نہیں ظاہر ہو رہی تو ایسی صورت میں پھر اگر 15 سال کی عمر سے تجاوز کر رہی تو پھر روزہ ایک طرح سے فرض ہو جائے گا. بہرحال اس میں بلوغت کے بارے میں بہت سی الگ بحث موجود ہے جس میں جانے کا اس وقت موقع نہیں ہے. اسی طرح مریض کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت ہے. لیکن مریض کون سا مریض؟ ہر مریض نہیں. یہ نہیں کہ فلو ہو گیا تو جی اب آج روزہ نہیں رکھ رہے کیونکہ فلو ہو گیا. فلو کو تو بلکہ آرام آئے گا اگر آپ روزہ رکھے تو. تو وہ مریض جس کے مرض میں روزہ رکھنے سے اضافہ ہو، جس کی تکلیف میں اضافہ ہو. مثلا السر کے بعض مریض ہوتے ہیں کہ جن کو ہر تھوڑی دیر کے بعد کھانا پڑتا ہے. پھر یہ بھی نہیں کہ صرف ایک مرض کا آپ نے ڈاکٹر نے آپ کو بتا دیا جی آپ کو السر ہے تو اب آپ کے چونکہ مجھے السر اس لیے مجھے روزہ نہیں رکھنا. نہیں، ہر مریض کا اور ہر طبیعت کا فرق ہوتا ہے. روزے کی حالت میں لغو اور رفس اور ان چیزوں سے بچنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں جن کو اپنے روزے سے سوائے بھوک پیاس کے کچھ بھی نہیں ملتا، اور کتنے ہی راتوں کو قیام کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کو اپنے رات کے قیام میں سوائے رات جاگنے کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو کیونکہ انہوں نے شعور کے ساتھ نہ روزہ رکھا اور نہ ہی اس کا احترام کیا اور نہ ہی اس کی جو حقیقی کنڈیشنز تھی ان کو فلفل کیا، تو اس سے وہ ایک مشقت اور محنت تو کی مگر اجر سے خالی رہ گئے. تو ہمیں شعوری روزہ رکھنا ہے اور اللہ کے لیے اپنی عبادت کو خالص رکھنا ہے.
اور اس میں کسی بھی اظہار اور اس کی ضرورت نہیں ہے. اس میں آپ دیکھیے, آپ تجربے سے دیکھیں گے جتنی بھی کوئی نیکی ہمیں توفیق ہوتی ہے نا, یہ صرف اللہ کے اذن سے ہوتی ہے, اور یہ اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی بھی نیکی کے کام کرنے کا موقع مل جائے. اللہ ہمیں چن لے کسی بھی نیکی کے لیے, لیکن جب آپ کے دل میں ریاکاری, اپنی بڑائی یا کوئی بھی ایسی بات آتی ہے اور آپ اسے ظاہر کرنے لگتے ہیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اس کے بعد کر ہی نہیں پاتے. یعنی وہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہاں سے اسٹاپ لگ گیا. جب کام میں دکھاوا آ جاتا ہے نا, تو اس سے نقصان کیا ہوتا ہے کہ وہ جس کی توفیق سے کر رہے تھے نا, وہ مدد کا ہاتھ پیچھے سے ہٹ جاتا ہے اور کام جو ہے وہ سب کھٹائی میں پڑ جاتا ہے. تو کوشش یہ کیا کریں کہ اپنی نیت کو, چاہے چھوٹی نیکی ہو یا بڑی ہو, اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے. اس لیے تو کہیں چھوٹا موٹا بیان کرنا کافی ہے کہ دوسروں کو دیکھ کے شوق ہو جائے, اپنے بچوں سے یا قریبی لوگوں سے, لیکن عموماً نیکیوں کا اظہار یا اعلان جو ہے وہ انسان کو کبھی تکبر میں مبتلا کر دیتا ہے, کبھی ریاکاری کا اندیشہ ہو جاتا ہے, اور تقوی کی جو ایک کیفیت ہے اس میں بہرحال انسان کو کچھ نہ کچھ نقصان ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر رات کو جنابت کی وجہ سے غسل کی ضرورت, تو اس کے لیے شرط نہیں کہ سحری سے پہلے کیا جائے. مثلا اگر آنکھ دیر سے کھلی تو انسان کہے ہو میں تو ناپاک ہوں اور اب تو میں آج روزہ ہی نہیں رکھ سکتی کیونکہ میں تو پاک ہی نہیں. نہیں, اگر ناپاک بھی ہے تو کوئی بات نہیں, سحری کھا لیجئے اور نماز سے پہلے آپ غسل کر سکتے ہیں. بہت سے لوگوں کو یہ مسئلہ نہیں معلوم ہوتا, جس کی وجہ سے بعض اوقات وہ روزے میں خلل کر جاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض اوقات اس طرح فجر ہوتی کہ آپ جنابت کی حالت میں ہوتے, آپ سحری کھا لیتے اور اس کے بعد غسل فرماتے, یعنی فجر کی اذان کے بعد بھی آپ نہا سکتے ہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں روزے کی حالت میں منہ میں ایک خاص قسم کی بساند ہو جاتی, اگرچہ وہ جو بساند ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, وہ کستوری سے بھی زیادہ خوشبودار اللہ کے ہاں, لیکن اس کے باوجود مسواک کی کثرت کرنی چاہیے تاکہ جو منہ کے اندر سے اسمیل ہے وہ بلا وجہ دوسروں کو اذیت دینے کا سبب نہ بنے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں مسواک کیا کرتے تھے, اور مسواک سے اگر مسواک کی کڑواہٹ یا کسی بھی قسم کا ذائقہ زبان پر آتا ہے تو چونکہ وہ حلق سے نیچے نہیں جاتا, اس سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا یا روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ شوہر اور بیوی کا جسمانی تعلق تو درست نہیں ہے, لیکن ویسے اگر ایک دوسرے کے قریب آنے سے یا ایک دوسرے کو ہاتھ لگانے سے روزہ جو ہے وہ نہیں ٹوٹتا. پھر اسی طرح سرما لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, یا آنکھ میں کوئی تھوڑی بہت دوا اگر ڈالے, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ حلق سے نیچے نہ جائے. دھواں یا کھانے کی خوشبو سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, یا کلی کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, شرط یہ ہے کہ بس حلق سے نیچے کوئی چیز نہیں جانی چاہیے. اسی طرح بعض اوقات بعض لوگ استھما کی وجہ سے اگر وہ پپ لیتے ہیں تو وہ بھی ہے کہ لنگز میں جاتا ہے, اسٹمک میں نہیں جاتا, تو جو چیز اسٹمک میں جائے اس سے روزہ ٹوٹتا ہے. ہاں, اس سے پرہیز کرنا چاہیے کہ کوئی بھی چیز گلے کی کھانے کی نالی کے ذریعے آپ کے پیٹ میں اترے, چاہے وہ تھوڑی مقدار میں ہو چاہے وہ ایک قطرے کے برابر ہو, اس سے روزہ باقی نہیں رہتا. اسی طرح یہ ہے کہ جان بوجھ کے کھانے سے روزہ ٹوٹتا ہے, اور جان بوجھ کے کہہ کرنے سے بھی. یعنی ایک تو کہہ ہے جو خود ہی آگے, مثلا بعض لوگ سحری کے وقت نہیں کھا سکتے, اور اگر وہ زبردستی ثواب سمجھ کے کچھ کھا لیتے ہیں تو پھر وہ اندر نہیں رکھ سکتے اور وہ کہہ کر دیتے ہیں. اگر تو کہہ خود آ گئی تو روزہ نہیں جائے گا, لیکن اگر آپ نے منہ میں انگلی ڈال کے یا کسی بھی چیز سے آپ نے خود کہہ کی تو اس سے پھر روزہ باقی نہیں رہے گا. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کے روزہ توڑے, مثلا وہ شوہر بیوی کا تعلق قائم کر لیا کسی نے روزے کی حالت میں, یا کچھ جان کے کھا لیا اس نے, تو اس کا کفارہ صرف ایک روزہ رکھنا نہیں ہے یا مسکین کا فدیہ نہیں ہے, بلکہ کفارہ 2 مہینے مسلسل روزے رکھنا ہے, یا پھر غلام آزاد کرنا ہے, یا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے. یعنی پہلی چیز غلام آزاد کرنا, اگر وہ نہیں تو 2 مہینے کے متواتر روزے رکھنا. یعنی اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کی حرمتوں کو توڑنے کا کتنا بڑا جرمانہ ہے. دس از اے فائن کہ ایسے امور سے یا ایسی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. کہتے ہیں تلک حدود اللہ فلا تقربوها, یہ اللہ کی حدود ہے, قریب نہ جاؤ, کیونکہ جب قریب جاؤ گے تو پھر کیا ہوگا, حدود توڑنے کا اندیشہ ہو جائے گا, اس میں پڑ بھی سکتے اس مشکل میں. تو ایسے میں اگر کسی نے سابقہ زندگی میں کوئی ایسی خطا ہوئی ہو یا بھول ہوئی ہو تو اس کا کفارہ کیا ہے, ایک غلام آزاد کرنا, وہ نہ ملے تو 2 مہینے کے روزے رکھنا, اور اگر وہ اب عمر گزر گئی رکھنے کی تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا جو ہے وہ اس کا کفارہ ہے.
وہ دنیا میں اپنی زندگی میں اپنے ہاتھ سے ہی دے جانا چاہیے، بنسبت اس کے کہ انسان جہالت کی حالت میں اللہ کے ہاں پہنچ جائے اور پکڑ ہو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انجیکشن میں اگر کوئی دوا وغیرہ ہے انرجی جس سے نہیں ملتی تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر کوئی ایسی چیز کہ جس سے انسان کو جیسے گلوکوز کو لے رہا ہے یا کوئی ایسی چیز لے رہا ہے چاہے وہ حلق سے نہ بھی ہو ڈائریکٹ سٹمک میں ڈالی جا رہی ہو تو اس سے بھی روزہ جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا، کیونکہ غذا کا جسم میں داخل کرنا درست نہیں ہے. پھر اسی طرح اگر دن میں کوئی سو رہا ہے اور اس کو احتلام ہو گیا ہے اور نہانے کی ضرورت پیش آ گئی تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، الا یہ کہ جان بوجھ کر کسی نے کسی بھی غلط طریقے سے کوئی ایسا کام کیا ہو، اس سے روزہ باقی نہیں رہے گا. یہ چند ایک مسائل تھے جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھے صرف یاد دہانی کے لیے، کیونکہ سال گزر جاتا ہے تو پھر کچھ باتیں پتہ ہوتی بھی ہیں اور ہمیں بھول جاتے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آج کی گفتگو کا اختتام کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس حال میں رمضان گزارنے کی توفیق دے کہ ہم واقعی اس کے پیارے بندوں میں شامل ہو سکے، اور یہ رمضان ہمارے لیے پہلے سے زیادہ خیر اور بھلائی اور نیکیوں اور تقویٰ میں اضافے کا سبب بنے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.